آداب ناظرین، سواگت ہے آپ کا لاجوال چینل میں۔ میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں خاص خبر پر۔ تحصیل مور کے کئی علاقوں میں ہوئی بھاری برفباری کی وجہ سے ستھانیہ لوگ ہوئے بے حال۔ وہیں ستھانیہ لوگوں نے گورنر ستیہ پال ملک سے مانگ کرتے ہوئے کہا کہ انہیں آ رہی پریشانیوں سے جلد سے نجات دلائی جائے۔ ویرو رپورٹ لاجوال۔ چسانا وغیرہ جو بھی اس علاقے کے اندر، کانسٹیچونسی کے اندر جو علاقہ جات ہے، ان میں اس وقت برف باری 15 دنوں سے یہاں پہ ہو رہی ہے۔ یہاں کی روڈز کی جو خستہ حالی ہے، بجلی کا نظام جو ٹھپ ہے، جہاں جہاں میڈیکل سویدھا نہیں پہنچ رہی ہے، تو ہمارے اس علاقے کے اندر پرابلمس کریٹ رہتی ہے، کیونکہ یہ علاقہ برفانی علاقہ ہے۔ تو ہم میڈیا کی وساطت سے چاہتے ہیں کہ ہمارے علاقے کی مطلب دیکھ بھال کے لیے ایک خصوصی ٹیم کو تشکیل دیا جائے، جو علاقے کے اندر ہر ہر گاؤں کونے تک جا سکے۔ تو یہاں بہت ہی پرابلم ہے اس وقت، کیونکہ برف کا جو سلسلہ جاری ہے۔ تو گریز کی طرح یہاں بھی ہوائی سروس ہونی چاہیے۔ گورنر جی سے گزارش کرتے ہیں ہم کہ آپ اس علاقے کی ایڈوائزری ٹیم بنا کر علاقے کا دورہ کیا جائے، تاکہ یہاں کے علاقے کی مشکلات کو آپ خود جائزہ لے سکتے ہیں۔ باقی ہمارے ایڈمنسٹریشن مہور، ایڈمنسٹریشن ریاسی سے گزارش ہے، وہ علاقے گلاب گڑھ جو بھی جہاں جتنا بھی کانسٹیچونسی کے اندر روڈ ایکٹیویٹیز ہے، ان کو جلد از جلد بحال کیا جائے، بجلی کو بحال کیا جائے، پانی کا نظام بہتر کیا جائے۔ لاجوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔